दोस्तों, जब भी एक मर्द और औरत आपस में जिस्मानी रिश्ते बनाते हैं, वो भी बिना निकाह यानी शादी के, तो उसको ज़िना कहा जाता है। मुसलमानों की सबसे ज़्यादा अहम और मुक़द्दस किताब कुरान के अंदर लिखा है कि ज़िना के करीब भी ना जाओ। बेशक ये बेहयाई और बुराई का रास्ता है। सिर्फ कुरान ही नहीं, बल्कि अगर आप लोग इतिहास पर नज़र डालेंगे तो आपको पता चलेगा कि दुनिया के अलग अलग वक्तों पर अलग अलग इलाकों में जितने भी पैगंबर यानी के प्रॉफिट्स आए हैं, उनके फॉलोअर्स को भी ज़िना को लेकर वार्निंग दी गई थी, यानी उनको इससे रोका गया था और इसको एक बड़ा और ख़तरनाक गुनाह करार दिया गया था। इस्लाम में तो ज़िना को लेकर इतना ज़्यादा बड़ा गुनाह माना गया है कि जब खिलाफत या फिर सल्तनत का दौर हुआ करता था तो ज़िना करने वाले लोगों को सबसे ख़तरनाक सज़ाओं में से एक सज़ा दी जाती थी। फ़िलहाल दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम नज़र डालेंगे इसी ज़िना के इतिहास पर, यानी कि इसकी तारीख़ पर कि आखिर हमारी दुनिया में इस चीज़ की शुरुआत कब और कैसे हुई थी और वो कौन इंसान था कि जिसने दुनिया के इतिहास में सबसे पहले ज़िना किया था। दोस्तों, यहूदी लोगों की मुक़द्दस किताब तालमूद के मुताबिक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर जो आसमानी किताब नाजिल हुई थी, यानी जिसको हम लोग सहीफ़ा वग़ैरह भी कह सकते हैं, उसके अंदर उनको जो 7 अहकाम दिए गए थे, उनमें से एक हुक्म ज़िना की मज़म्मत करना और उसकी रोकथाम करना भी था, जिससे पता चलता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में भी ऑलरेडी आम लोगों में ज़िना जैसा ये काम फैल चुका था। इसलिए हमको इसकी जड़ ढूंढने के लिए और भी पीछे जाना पड़ेगा। ये बात है बिल्कुल इब्तिदाई दिनों की कि जब दुनिया के सबसे पहले इंसान यानी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हज़रत हव्वा के यहाँ पर एक साथ एक लड़का और एक लड़की की पैदाइश हुआ करती थी। उस दौर के कानून के हिसाब से उस लड़का और लड़की की शादी दूसरी मर्तबा पैदा होने वाले लड़का और लड़की के साथ कर दी जाती थी। मगर परेशानी उस वक्त शुरू हुई कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के एक बेटे काबिल ने अपने साथ ही में पैदा होने वाली एक लड़की अकलीमा के साथ शादी करने की कोशिश की। वो इसलिए क्योंकि कानून और दस्तूर के मुताबिक जिस लड़की के साथ उसकी शादी होनी थी, उसके मुकाबले में ये अकलीमा हद से ज़्यादा खूबसूरत थी। इसके उलट इस अकलीमा का निकाह कानून और दस्तूर के मुताबिक हाबील के साथ होना था कि जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का एक बहुत ही नेक बेटा था। पैगंबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल को समझाने की कोशिश भी की, लेकिन जब वो नहीं माना तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि तुम दोनों यानी हाबील और काबिल अपना ये मामला खुदा की बारगाह में पेश करो। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हुक्म पर इन दोनों ने ही अपनी अपनी कुर्बानियाँ खुदा के सामने पेश कीं और होना ये था कि जिसकी भी कुर्बानी कबूल हो जाती, खुदा के कानून के हिसाब से वही अकलीमा का असली हकदार होता। उस दौर में कुर्बानी कबूल होने की पहचान भी ये थी कि जिसकी कुर्बानी कबूल होती थी उसकी कुर्बानी को आग जला देती थी। फ़िलहाल हाबील की कुर्बानी कबूल हुई, जिसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अकलीमा को हाबील के साथ मनसूख कर दिया, जबकि बाकी काबिल समेत बचे हुए सारे मर्दों पर अकलीमा को हराम करार दिया गया। लेकिन काबिल ने कुर्बानी कबूल ना होने की वजह से अब मायूसी, हसद, जलन और गुस्से में अपने ही भाई हाबील को कत्ल कर दिया। वैसे दोस्तों, हाबील और काबिल का ये मशहूर वाक़या आप में से ज़्यादातर लोगों ने तो ऑलरेडी सुना ही होगा और ये भी पता होगा कि कत्ल करने के बाद उसने हाबील को कैसे दफनाया था, और ये भी पता होगा कि इस तरह से काबिल ही हमारी दुनिया का पहला कातिल बना था।
لیکن آپ میں سے بہت کم ہی لوگ جانتے ہوں گے کہ پہلا قاتل ہونے کے ساتھ ساتھ قابیل ہماری اس دنیا کا پہلا زانی یعنی کہ زنا کرنے والا انسان بھی تھا، جس نے رسم و رواج، سوسائٹی، والدین، ایون خدا کی مرضی کے خلاف جا کر اس اقلیمہ کے ساتھ زنا کیا کہ جو خود اس کے رشتے میں قانونی طور پر اس کی بہن ہوا کرتی تھی۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام نے سزا کے طور پر قابیل کو اپنے علاقے سے بے دخل کر دیا، تو یہ اپنی بہن اقلیمہ کے ساتھ عدن کے جو آج کے دور کے یمن کے علاقے میں ہے اس طرف نکل گیا۔ یہاں پر قابیل کے زنا کے نتیجے میں ہی جو اولادیں پیدا ہوئیں وہ خوب پھلی پھولیں، اور آگے جا کر انہوں نے ہنوک نام کے ایک شہر کی بنیاد بھی رکھی۔ حابیل کے قتل ہونے سے لے کر ادھر عدن میں آباد ہونے تک، اور پھر اس پورے علاقے میں اس کی نسلوں کے پروان چڑھنے تک، اس پورے دور میں ہی شیطان قابیل کے ساتھ بھرپور رہا۔ شیطان کے بہکانے پر ہی قابیل نے دنیا میں پہلی بار غیر خدا کی عبادت شروع کی۔ اس کے علاوہ شیطان نے دھیرے دھیرے قابیل کی اولادوں کو اور بھی بہت ساری چیزیں سکھائیں۔ ان لوگوں نے آلات موسیقی تیار کرنے کے ساتھ ساتھ اب جسموں کی نمائش کرنا تک شروع کر دی۔ ایون ان لوگوں کو اب شیطان کی طرف سے ایک ایسی ننگی محفلیں بھی منعقد کرنے کا آئیڈیا دیا گیا کہ جس میں یہ لوگ زنا کرتے۔ دوسری طرف حضرت آدم علیہ السلام کو اب خدا کی طرف سے حضرت شیس علیہ السلام جیسے ایک نیک اور پرہیزگار بیٹے سے نوازا گیا۔ حضرت آدم اور ان کی بیوی حضرت حوا کی وفات کے بعد خدا کی طرف سے اب حضرت شیس علیہ السلام کو نبوت سے نوازا گیا، یعنی اب وہ ان کے نائب بن گئے اور ان کی غیر موجودگی میں اپنی قوم کو لیڈ کرنے لگے، اور ہر آسان اور مشکل وقت میں اپنی قوم کو صحیح راستہ دکھانے لگے، اور ساتھ ہی ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کی وصیت کے مطابق اپنی قوم کے لوگوں کو حضرت شیس علیہ السلام قابیل کی بسائی ہوئی بستی میں بھی جانے سے روکا کرتے تھے۔ لیکن پھر ایک بار حضرت شیس علیہ السلام کی قوم کا ایک آدمی چوری چپکے سے قابیل کے علاقے میں پہنچ گیا۔ جس وقت یہ اس علاقے میں پہنچا تو اس وقت قابیل کی اولادوں کے لیے ایک تیوہار کا دن تھا۔ ہر طرف موسیقی بجائی جا رہی تھی اور عورتیں بھی آدھے کپڑے میں رقص کر رہی تھیں۔ بنی اسرائیل کی روایتوں میں لکھا گیا ہے کہ قابیل کے علاقے کی یعنی کہ قابیل کی بسائی ہوئی جو بستی تھی، جو اس کی اولادیں تھیں، ان کی جو عورتیں ہوا کرتی تھیں وہ حد سے زیادہ خوبصورت ہوا کرتی تھیں۔ ان کے مقابلے میں ان کے مرد بدصورت ہوا کرتے تھے، جبکہ اس کے الٹ حضرت شیس علیہ السلام والا جو گروپ تھا ادھر کی عورتیں معمولی شکل کی ہوا کرتی تھیں، مگر ان کے مقابلے ان کے مرد حد سے زیادہ خوبصورت ہوا کرتے تھے اور تندرست ہوا کرتے تھے۔ یہی وجہ رہی کہ جب چوری چپکے قابیل کی بستی میں پہنچنے والا ایک شخص واپس اپنے علاقے یعنی حضرت شیس علیہ السلام والے گروپ میں پہنچا اور اس نے اپنے ہی جیسے 2-3 اور کمزور ایمان والوں کو وہاں کا حال سنایا، تو اب وہ لوگ بھی شوق اور تجسس میں وہاں جانے کی ہر ممکن کوشش کرنے لگے۔ کچھ وقت کے بعد ہی اب دھیرے دھیرے حضرت شیس علیہ السلام کے گروپ کے بہت سارے لوگ اولاد قابیل کی جو عورتیں تھیں ان کے حسن کے جال میں گرفتار ہو کر اپنے علاقے سے دوسری طرف ہجرت کرنے لگے، یعنی کہ شہر ہنوک میں جا کر آباد ہونے لگے۔ روایت بتاتی ہے کہ کچھ وقت بعد ہی اب حضرت شیس علیہ السلام کے گروپ کی تعداد بہت کم ہو گئی تھی، یعنی ان کا گروپ بہت چھوٹا ہو گیا تھا، کیونکہ زیادہ تر لوگ تو اب آلریڈی قابیل کی جماعت میں جا کر رہنے لگے تھے اور انہی کے جیسے کام کرنے لگے تھے۔ اب یہ لوگ اتنے زیادہ ہو گئے تھے کہ انہوں نے باہر نکل کر حضرت شیس علیہ السلام کے چھوٹے گروپ پر حملہ کرنے یا پھر ان کو قتل کرنا بھی شروع کر دیا تھا۔ فی الحال حضرت شیس علیہ السلام کے بعد جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو بھیجا گیا، اور ان کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کو بھی اس قوم کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے بھیجا گیا، لیکن یہ سرکش قوم کسی بھی طریقے سے صحیح راستے پر آنے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔
آخر میں وہ خطرناک سیلاب بھی آیا کہ جس کے بارے میں ہم لوگ آلریڈی بہت کچھ پڑھ چکے ہیں یا پھر سن چکے ہیں۔ اس سیلاب کے ذریعے سے یہ پوری نسل ہی ہماری اس دنیا سے ختم ہو گئی تھی، اور اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں یعنی کہ حام، سام اور یافس کی اولادوں سے ہی ایک بار پھر سے دنیا کی یہ ساری نسل شروع ہوئی۔ آج کے دور میں ہماری دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں یہ سارے ہی لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے ان 3 بیٹوں میں سے کسی ایک بیٹے کی نسل سے ہیں۔ فی الحال دوستو، آج کی اپنی اس ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انٹرسٹنگ لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔